جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی ساجد شاہنواز بول رہا ہوں آپ کا. جی جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ شاہنواز صاحب بتائیے. ماشاء خیریت ہے؟ بالکل ٹھیک ہوں الحمدللہ الحمدللہ. ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام ہے, بہت نفع ہو رہا ہے بہت سارے لوگوں کو یہاں ہمارے فلاڈیلفیا میں بھی شکر اور پورے امریکہ میں. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اور زیادہ دین کا جو فیض ہے آپ کی نسبت اور آپ کے وسیلے سے اور زیادہ عام فرمائے. آمین اللہم آمین. جزاک اللہ. جی جی بہت شکریہ. ایک بہت اہم سوال ہے کہ ہمارے ہاں جو قبرستان ہے وہ جیسے عیسائیوں اور کچھ بدھسٹ جو ہے ان کے ساتھ انہوں نے جگہ, مسلمانوں نے قبرستان کی جگہ خریدی ہوئی, تو ایسا ہے کہ قبرستان میں جیسے ورٹیکل عیسائیوں کی قبریں پہلے تھی اس کے ساتھ ہی مسلمانوں کی قبریں بھی اسی اینگل پہ جو بنی ہوئی ہیں اور بنائی بدستور اسی اینگل پہ بنائی جا رہی ہیں. تو پرسوں جمعے کے دن ایک جنازہ تھا, تو ایک بھائی جو کزن بھی ہیں میرے, میں ان کو آپ کے پاس بھی لے کے آیا تھا, انہوں نے کمپس سے چیک کیا ہے کہ جو میت کی جو پاؤں ہیں وہ قبلہ رخ ہو رہے ہیں اس اینگل پہ, اور صحیح چہرہ جو کعبے کی طرف نہیں ہوتا بلکہ پاؤں قبلہ کی طرف ہوتے ہیں اس اینگل کی وجہ سے. تو پہلے بھی کئی قبریں اس اینگل پہ بنائی جا چکی ہیں, تو ان کا سوال یہ ہے کہ اس طرح دفنانے سے اگر صحیح قبلہ رخ چہرہ میت کا نہیں ہوتا تو کیا میت پہ کوئی عذاب ہے یا دفنانے والوں پہ عذاب ہوگا, اور کیا قرآن و حدیث کی روشنی میں قبلہ رخ چہرہ کرنے کا میت کو کوئی فیض سکون یا اس کا ثواب ملتا ہے, اس پہ کوئی رحمتیں نازل ہوتی ہیں, اگر قبلہ رخ چہرہ نہ کرے دفنانے والے تو کیا میت پہ کوئی عذاب آئے گا یا دفنانے والے جواب دہ ہوں گی, تو اس کا کیا کرنا چاہیے, اس میں شرعی حکم کیا ہے؟ بکیا ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. شکریہ. بہت شکریہ بہت شکریہ. ماشاءاللہ سب سے پہلے آپ کی محبت کو شکریہ, آپ کی دعائیں نیک خواہشات اللہ قبول فرمائے اور ہمارا فیض اسی طریقے سے آگے چلتا رہے, اور جو اخلاص کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ اشاعت دین دفاع اسلام اور خدمت خلق کی خدمت ہم سے لیتا رہے. باقی جو سوال کیا یہ بہت سینسیٹیو اور عمدہ سوال کیا ہے, اور یہ تو خیر یہ عقل سے باہر بات ہے کہ انہوں نے اسی رخ کے اوپر مسلمانوں کی قبریں کیوں بنائی ہیں. یہ تو وہاں جو مسلمان جنہوں نے وہ حصہ جو ہے قبرستان کا مختص کیا ہے مسلمانوں کے لیے, تو ان کو چاہیے کہ قبلہ رخی قبریں بنانی چاہیے. ہاں عیسائیوں کے رخ پہ جو بنی ہوئی ان کی بنی ان کا اپنا طریقہ کار ہوگا, ہو سکتا ہے وہ بیت المقدس کے حوالے سے ان کا رخ ہو, لیکن ہماری قبریں اگر اسی رخ پہ بنیں گی تو جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ وہ پاؤں جو قبلے کی طرف ہو گئے اور سر جو دوسری طرف ہو گیا, تو یہ تو بہت خطرناک بات ہے. لہٰذا وہاں جو بھی ذمہ داران ہیں ان کو اس کا نوٹس لینا چاہیے, اور وہ جو قبرستان کی جو مینجمنٹ ہے اس کو اس سے انفارم کریں کہ دیکھیں جی ہمارا جو مذہبی طریقہ وہ یہ ہے, اور لہٰذا قبلہ رخی ہی جو میت کو لٹانا چاہیے, اور جو رخ بھلے عیسائیوں کی اس سے, کیونکہ ظاہر ہے کہ ایسی جگہوں پہ عام طور پہ یہاں یہی ہوا ہے کہ عیسائیوں کے یہودیوں کے بدھ مت کے قبرستان ان کا ایک حصہ ٹکڑا مسلمان اپنے لیے مختص کروا لیتے ہیں. تو جب مختص کروانے کا مقصد ہی یہ ہے کہ آپ نے اپنے رخ پر سنت طریقے سے جو شریعت و سنت کا حکم ہے اس کے مطابق تدفین کرنی ہے, لہذا اس طریقے سے اگر انہوں نے غلط رخ پہ تدفین کر دی تو میت ظاہر اپنے ایمان عمل صالح کی وجہ سے وہ آگے اپنی برکتیں اور اجر پائے گا, لیکن جو دفنانے والے وہ گناہگار ہوں گے, وہ گناہگار ہوں گے, اور عند اللہ ظاہر ہے کہ ان کا مواخذہ ہوگا, اور میت جو ہے اس رخ پہ لیٹنے کی وجہ سے وہاں کی اگر برکات سے محروم ہوئی تو اس کا وبال بھی دفنانے والوں پر ہے. اگرچہ وہ میت کے اوپر مرحوم کے اوپر کوئی عتاب نہیں ہوگا, کوئی عذاب خدا نہ خواستہ نہیں ہوگا, لیکن یہ ہمیں تو حکم ہے کہ ہم, کیونکہ مردہ تو ہمارے ہاتھ میں ہے, اب ہم دفنانے والے کا کام ہے کہ اس کو کس طرح سے دفناتا ہے. اس لیے جنہوں نے یہ حرکت کی ہے بیوقوفی کی ہے, لہذا آئندہ جو ہے ان کو یہ رخ اس کا درست کر کے دفنانا چاہیے. لہذا یہی حکم ہے شریعت کا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی ہدایت ہے کہ قبلہ رخ جو ہے وہ اس کو میت کو کرنا چاہیے. ظاہر ہے کہ قبلہ رخ کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ وہ قبلہ جس قبلے کی طرف منہ کر کے ساری زندگی نمازیں پڑھی ہیں آج جب لیٹا ہوا ہے تو اس کی قبلہ کی طرف یہ منہ کر کے اس کو تسکین ملتی ہے, اور یہی جو ہے شریعت کا حکم ہے قبلہ رخ ہی لٹانا چاہیے, دوسرے رخ سے پہ لٹانا یہ لٹانے والے گناہ گار ہوں گے.